السلام علیکم، کیا حال چال ہے آپ سب کا؟ امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ تو جی گائز، بہت بیماری شروع ہو چکی ہے۔ یہ دیکھیں میرے تایا ابو یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں، یہ فوکس کیوں نہیں کر رہا یار؟ یہ دیکھیں جی گائز، یہ تایا ابو بیٹھے ہیں، چھپے بیٹھے ہیں، یہ بارش ہے، بارش میں نہیں جا رہے، اور میں یہاں پہ بارش میں آ گیا ہوں۔ اور یہ دیکھیں جی میرے پی... یہ دیکھیں کیا انجوائے والا یار، بہت مزہ آ رہا ہے، دل گارڈن گارڈن ہو گیا ہے، اور بارش ہی بارش ہو رہی ہے ہر طرف۔ یہ دیکھیں میں آپ کو دکھاتا چلوں، یہ دیکھیں کتنی تیز بارش ہو رہی ہے، اوئے ہوئے ہوئے، مزیدار موسم ہے یار، بہت مزے کا موسم ہے، ٹھنڈا یخ پانی ہے یار، یہ دیکھیں چھم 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 چھم۔ عبدالرحمٰن نیچے چلا گیا، بہت مزے کا موسم ہے، بہت انجوائے والا، لاہور میں پہلی بارش ہو رہی ہے، بارشیں اب اسٹارٹ ہو گئی ہیں نا، اب آپ کو دکھائے ہیں، اور کافی زیادہ مزے کا موسم ہے۔ اور یہ دیکھیں یار، یہ فوکس پتہ نہیں کیوں نہیں کر رہا یار، آج پاؤچ کے اندر آئے، یہ فوکس نہیں کر رہا، پتہ نہیں کیوں، کیا مسئلہ جی گائز؟ یہ دیکھیں کتنی تیز بارش ہو رہی ہے، بہت مزے کا موسم ہے یار، یہ پتہ نہیں فوکس کیوں چھوڑ جاتا ہے، فوکس چھوڑ رہا یار، یہ اس کے اندر ہے نا، پاؤچ میں آیا تو فوکس چھوڑ رہا، پتہ نہیں کیوں، کیا مسئلہ ہے اس کو، وہ پاؤچ گیلا ہو جاتا تو پھر یہ فوکس چھوڑ جاتا ہے۔ بہت مزے کا، بہت مزے کا موسم ہے یار، کیا مزے کی ہوا چل رہی ہے یار، بارش ہو رہی ہے بہت دنوں کے بعد۔ وہ دیکھیں وہ بھائی بھی ہیں، ہاتھ ہلا دو، اور دیکھیں بھائی بھی انجوائے کر رہے ہیں یہاں پہ، اور یہاں پہ انجوائے کر رہے ہیں، بہت مزے کا موسم ہے یار۔ اور یہ دیکھیں پلاٹ، دیکھیں یہ پلاٹ جو ہے اس کے اندر بھی پانی کھڑا ہونا شروع ہو گیا، اور بہت انجوائے ہو رہا ہے ہمارا یہاں پہ، مزے دار موسم ہے یار، مزے کا موسم ہے، بہت زیادہ مزے کا، بہت تیز بارش ہو رہی ہے یار، مزہ آ گیا، جتنی گرمی تھی نا سارے گرمی کا زور ٹوٹ گیا، بہت مزہ آ رہا ہے یار، دل گارڈن ہو گیا یار، سردی لگی بہت یار، بارش تو ہلکی ہو رہی ہے، مطلب کہ بارش ہوا زیادہ تیز چل رہی ہے، بہت مزے کا موسم ہے، یہ دیکھیں میں پورا ڈھیلا ہو گیا۔ تو آپ لوگ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، ویڈیو کو لائک کر لیجیے گا اور شیئر کر دیجیے گا، پتہ نہیں کیسی بنی ہے، جب ایڈیٹنگ کروں گا تو پتہ لگے گا کیسی بنی ہے، اور باقی جو بھی ہوگا آپ کو دکھاتا ہوں۔ اور ابھی بھی بارش ماشاء اللہ بہت ہو رہی ہے، اگر بارش فل تیز ہو جائے نا، ہوا کی جگہ ہوا زیادہ تیز چل رہی ہے، اور بارش اتنی تیز نہیں ہے، لیکن خیر لاہور کا موسم تھوڑا سا خوشگوار ہو گیا، جو یار گھر اتنے ٹاپ پر رہتے نا وہ سارے صحیح ہو گئے ہیں۔ تو آپ لوگ چینل کو سبسکرائب کر لیں، ویڈیو کو لائک کر لیجیے گا اور شیئر کر دیجیے گا، بہت مزے کا موسم ہے یار، انجوائمنٹ والا۔ تو جی گائز، یہاں پہ رک چکی ہے بارش، اور بہت مزے کا موسم تھا، آپ کو دکھایا جیسے کہ آپ لوگوں نے دیکھا، بہت انجوائے کیا ہم نے۔ اور یہ پاپا بھی ہمارے آ گئے ہیں، ہیلو پاپا، کیا حال ہے، ٹھیک ٹھاک ہو؟ سارے لوگ پوچھتے ہیں آپ کے پاپا نہیں آتے ولاگ میں، میں نے کہا وہ نہیں آتے۔ تو امید کرتا ہوں کہ آپ کو میرا یہ ولاگ پسند آیا ہوگا، تو چینل کو سبسکرائب کر لیں، ویڈیو کو لائک کر لیجیے گا اور شیئر کر دیجیے گا، انشاءاللہ ملیں گے نیکسٹ ولاگ میں۔ بارش ہو رہی تھی، بہت انجوائے کیا، بہت مزہ آیا، اور یار ابھی تو بارش رک گئی ہے، موسم بالکل صاف ستھرا ہو گیا، دیکھیں کتنا صاف ستھرا آسمان ہو گیا ماشاءاللہ سے، اور جو گرمی تھی آج بہت زیادہ گرمی تھی، وہ بھی گرمی کا زور بھی ٹوٹ چکا ہے، اب یہ دیکھیں تو یہاں پہ جہاں جہاں پانی کھڑا ہے وہاں پہ چل کے ایسے ایسے کرتے ہیں۔ تو امید کرتا ہوں کہ آپ کو میرا یہ ولاگ پسند آیا ہوگا، تو چینل کو سبسکرائب کر لیں، ویڈیو کو لائک کر لیجیے گا اور شیئر کر دیجیے گا، انشاءاللہ ملیں گے آپ سے نیکسٹ ولاگ میں۔
तब तक के लिए दें इजाज़त, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।